ایک دو چھوٹی چھوٹی پرانی نظمیں ہیں. اس نظم کا عنوان ہے رابطے والیاں. رابطے والیاں. ہاں، جو کہ کال گرل کا اردو ترجمہ ہے. حالانکہ یہ ترجمہ کیا نہیں جاتا ہے اس طرح، لیکن شروع ہوتی ہے اس طرح کہ رابطے والیاں چوکھٹ سے کہاں لگتی ہیں، رات کھوندے ہوئے جسموں کا وزن ڈھونا ہے، شام روندے ہوئے پھولوں کو جواں ہونا ہے، سب بھری بالٹیاں چکٹے بدن پر خالی، لوٹ آتی ہے بدن زار میں خود کی خوشبو، کڑکڑاتے ہوئے کچھ سبز نئے نوٹ اڑس لاتی ہیں پستانوں میں، چمچماتی ہوئی کاروں کی قطاریں انہیں لینے آئیں، واپسی ٹیکسی میٹر کے عقب ہوتی ہے، شہر شوبس کے مضافاتوں میں تنگ دستوں کو بس بریڈ جیم ہی مل پاتا ہے. بہت بڑھیا. ایک اور چھوٹی نظم ہے، اس کا عنوان ہے کولڈ وار. کولڈ وار. اور اس کا بہرحال سیاسی وائلنس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. شروع ہوتی ہے کہ آنکھوں میں بیگانگی بھری ایک نقاہت جھانک رہی تھی، آنکھوں سے بیگانگی بھری ایک نقاہت جھانک رہی تھی، پرسکون چہرے کے پیچھے واضح تھا ٹھاٹھیں مارتا بھونچک کا پن، کانوں کے پردوں پر کیسے گہرے گہرے نیل پڑے تھے، اور دہانے کے کونوں میں گندی باچھیں کھلی پڑی تھی، دل دیوار کی ہر کھوٹی پر ٹنگے ہوئے تھے دھبے دار خیالوں کے سب میلے کپڑے، ذہن کی باغیں جکڑ کے ٹھٹے مار رہا تھا ایک ناف کے نیچے کا صفاق نشان. کیا تھا دوبارہ؟ ہاں، اس کا عنوان ہے ویرانوں کی مہرانی. جب تمہاری آنکھوں میں تیرتے ہرے سانپوں نے بھیڑیوں کی بھیڑ کے دم پر شہر کو تہس نہس کر دیا، تو بیل نئے پتھر لاد کر لائے نیا شہر بنانے کے لیے، پھر بھیڑیے بیلوں کو چبا گئے. اب تم بے شک نئے شہر کی رکھوالی کے لیے کتے پال سکتے ہو، کوؤں کی گھومتی آنکھیں کرائے پر لے کر زمین کی تہوں میں رینگتے کیڑے مکوڑوں پر نظر رکھ سکتے ہو. اب تمہیں چوکس چوکنا رہنا ہوگا کہیں کسی کیڑے کے پر تو نہیں نکل آئے، کہیں کوئی ناجائز جانور تو نہیں آ بسا. لیکن شہر کا نیا پن اترتے اترتے تمہارے بھیڑیے بوڑھے ہو جائیں گے، تمہارے کوؤں کو نئے شہروں کی جانب تمہارے کوے نئے شہروں کی جانب کوچ کر جائیں گے، تمہارے کتوں کو کیڑے کھا جائیں گے. شہر پرانا ہوتے ہی اس کے اندھیروں میں صرف بلیوں کی آنکھیں چمکیں گی، کیونکہ پرانے شہر میں رہنے کو کوئی بھی رہے، حکومت صرف بلیوں کی ہوتی ہے. ایک اور نظم ہے، ایک اور نظم ہے پیدائشی اپاہج کی کہانی. اچھا. کہ اجنبی راستوں پہ بھی اگر مجھے عورتیں دکھائی دیں تو میری ناک کی نوک پر خوف کے پسینے کی بوندیں نمودار نہیں ہوتی، بلکہ شہوانی دلدل میں کسمسا اٹھتے ہیں آرزو مندی کے لاکھوں بزدل سپولے. طاقتور سے طاقتور عورت مجھے کمزور محسوس نہیں کرا پاتی، لیکن اجنبی راستوں پر سامنے سے آنے والا یا کمزور لمحے میں بغل میں بیٹھا ہوا مریل سے مریل مرد ذہن میں بچا دیتا ہے خطرے کی انگنت گھنٹیاں، اور کوننے لگتی ہیں دماغ میں خوف کی بجلیاں. شاید میری روح نے عورت کو اس وقت کمزور مان لیا تھا جب میری مٹی بظاہر آوارہ نظر آنے والے بگولوں کے ساتھ اڑتے اڑتے
پہاڑوں، سمندروں اور جنگلوں سے ہوتے ہوئے ہواؤں، گھٹاؤں اور پرندوں کو اندیکھا کر کے اتر گئی تھی برتری کے اندھے کنویں میں، جہاں پچکار پچکار کر آخر اسے راضی کر لیا گیا۔ بالادستی کی سنہری زنجیریں پہننے پر اسے ہوا تک نہیں لگی کہ اس کا وجود ہمیشہ کے لیے ٹھگ لیا گیا۔ اسے پتہ تک نہیں چلا کہ اب اس کے کان میں آواز کے موتی کبھی نہیں کھنکیں گے، آنکھ میں روشنی کی پھوہار کبھی نہیں برسے گی، دل میں نرمی کا سبزہ کبھی نہیں جمے گا، انگلیوں پر لمس کی تتلیاں کبھی نہیں منڈلائیں گی، اور بن سنور کر آئینے میں خود پر نشاور ہونے کا نروان لمحہ کبھی اس کے حصے میں نہیں آئے گا۔ میں یہ سب کیسے جانتا ہوں؟ اس طرح کہ مجھے خواب میں نرم نرم کپڑے اپنے بدن پر لہراتے دکھائی دیتے ہیں۔ ایک اور نظم ہے جس کا اس وقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ اچھا ہے بھائی، نظمیں جو ہیں نظمیں بہت تعلق بنا لیتی ہیں، بہت جوڑ دے رہے ہیں۔ یہ یہاں کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن یہ ویڈیو تو جائے گی نا، یاد نہیں ہے، یاد نہیں کہتے ہے۔ رہنا ضروری ہے، بہت اچھی بات ہے، یہ بھی ایک نظم ہے۔ خیر یہ عید ہوتا ہے جائز یا ناجائز، عید پہ لکھی ہوئی نظم، مطلب عید کی مبارکباد کے طور پہ لکھی ہوئی نظم ہے، لیکن کیونکہ اچھی نہیں، اچھی بری اچھا جی چلیے جی سنائیے سنائیے۔ نظم ہے کہ عید ان کو مبارک جنہیں ظالموں کی غلامی گوارا نہیں، موت منظور کی پر جیالوں نے بندوں کو آقا پکارا نہیں، قید منظور کی تانا شاہوں کو سجدہ گزارا نہیں، کیا بات، بھوک منظور کی بے ضمیری کا لقمہ اتارا نہیں، دھوپ منظور کی بے حسی کی سیاہ چھاؤں پر ہاتھ مارا نہیں۔ واہ، بہت خوب بھائی۔ عید ان کو مبارک جنہیں جو الجھتے رہے موت سے، سانس تقسیم کرتے ہوئے اور اندھیروں سے لڑتے ہوئے۔ عید ان کو مبارک جنہیں اپنے پیاروں کے چہروں کی غمگین چھاؤں تلے آخری سانس لینے کا موقع ملا۔ عید ان کو مبارک کہ جن کے گھروں کو گرایا گیا سارے بلڈوزروں کی گرج سے، مگر حوصلے ٹس سے مس نہ ہوئے۔ ان کے جذبوں کے نام، ان کی یادوں کے نام، ان کے چہروں کے نام، ان کی باتوں کے نام، یہ اجالے سبھی ساتھ میں آئیں گے، وقت کی کالی راتوں کو چمکائیں گے۔ واہ واہ واہ۔